अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खास खबरन पे। वादी कशीर मज मौसमी तब्दीली दौरान आम जिंदगी मुतासिर कयान जायन पे शीन तो कयान जायन पे रूद प्योन जारी। इंतजामिया तरफ वतो पे शीन तुलनस हवाले मशीनरी तो अमल काम पे लागना आम। मौसमी तब्दीली दौरान जनूबी कशीर मज वाव तूफान सहित कयान रिहायशी ढांचन नुकसान शुमाली कशीर हिंदिस मुसल सेक्टरस मज शन तूफान सहित अख रिहायशी मकान जमीन बोझ। जुम श्रीनगर वात आमद रफ्त बाबत इंतजामिया तरफ बंद मौसमी सूरत हाल मद्देनजर थवित इंतजामिया तरफ तुलना आमद कदम लूकन मुतलिक महकम सहित राब्ते करने पत सफर करने बापत वन आमद। घरेलू झगड़स दौरान हजन बंडपुरिस मज अख शख्स जाँ बहक इलाकस मज लूग दम फट इंसानियत शर्मसार पुलिस तरफ मुलविस शख्स गिरफ्तार मामलस हवाले केस दर्ज कर तहकीकात शुरू। गुलाम नबी आजाद सदिस बयानस हवाले डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सज वजाहत दिन आमुद बयान सियासी मजबूरी बयानस मज न कह हकीकत डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। तो नाजरीन पेश खबरन तफसील। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला गुलाम नबी आजाद सदिस बयानस हवाले कत करान वोनमुत जे आजाद सदिस दिन आमतिस बयानस मज छन कह हकीकत बल्कि सियासी मफाद हासिल करने बापत यिथ बयान दिन यिवान। मैं जरूर आजाद साहब की इज्जत करता हूँ मगर अफसोस है जब मैं ऐसे बयानात सुनता हूं तो मुझे हैरानी होती है। अगर फारूक अब्दुल्ला को वजीर आजम से मिलना है या अमित शाह साहब से मिलना है तो मैं दिन को मिलूंगा, रात को क्यों मिलूं? किस डर से रात को मिलूं? और मुझे अफसोस इस बात का है कि ये जोर जोर से कह रहे हैं। क्या वजह है कि इनको ये लगा है कि फारूक अब्दुल्ला को हर रास्ते से बदनाम करना है, फारूक अब्दुल्ला को घसीटना हर चीज में? इन्हें याद रखना चाहिए वो फारूक अब्दुल्ला ही था। जब कोई नहीं चाहता था कि गुलाम नबी आजाद को राज्यसभा की सीट मिले तो फारूक अब्दुल्ला ही था जिससे राज्यसभा की सीट गुलाम नबी आजाद को दी। और 2014 में जब राज्यसभा की सीट फिर से मिली होनी थी, मैं विलायत में अस्पताल में था। उस वक्त मिसेस गांधी ने उमर से कहा, बुला के कहा कि ये सीट जो हमने रखी है ये फारूक अब्दुल्ला के लिए रखी है, राज्यसभा की सीट। मुझे उमर ने फोन किया, मैंने कहा नहीं, मैं बीमार हूं, मैं नहीं आ सकूंगा राज्यसभा की सीट के लिए। और गुलाम नबी आजाद को दे दीजिए। हालत ये देखिए जिसके लिए मैंने बहुत सुना मगर मैं खड़ा रहा। और आज ये बात कह रहा है कि मैं रात को मिला। गुलाम नबी साहब अपने फैक्ट्स को जरा ठीक तरह से देखिए। आपका कौन एजेंट है जो प्राइम मिनिस्टर के घर में बैठा है, या आपका कौन सा एजेंट है जो अमित शाह साहब के घर में बैठा है जो आपको ये खबरें सुना रहा है? लोगों को जरा बता दीजिए, उसका नाम बता दीजिए।
وادی کشیر مز یہ گھریلو تشدد تو ذاتی رساکشی کن پتمن کینچن رتن دوران کیا انسانی زو زائ سپد تچ حجن بنڈپورس مز تمہ سات لوگ دم پھٹ سپدمت یل اتہ دون گھرن درمیان نجی معاملس پہ جھگڑ سپدن ست اخ شخص شدید زخمی سپود ون حجن کس بنڈپور کس حجن علاقس مز دون بائیوارن درمیان جھگڑ سپدمت یتھ دوران غلام محی الدین پرے ناو شخص شدید زخمی سپود یدوی علاج معالجہ باپت ہسپتالس مز داخل کرنا آو تاہم سہ زخمن ہز دگ نویترن کن فوت سپدمت یپر پولیس طرف معاملس مز ملوث شخص گرفتار کرنا آمت یل زن معاملس حوالہ کیس درج کرت مزید تحقیقات تہ شروع کرنا آمد زمین نیا ون پتر ون مقبرس میں دیو زمین یور تھی پہ نیا گومت امو درامت اہم شر امو 5 بچس گھر امو وتمت 5 بچ وٹمت تم سن برادر بس مورمت دبس تم سید دب ترومت کالس رٹر ترن سو کھانا کہین پن رشتہ دار اہن پتر بیس واتنس پتر بوے تمو مور یہ واتو تھی یہ رشتہ دار یسان ون سا انصاف گھس ملن ام سا بچہ 3 تمو بڑا موسوم تمو مطلب نمن یت بچہ 3 تم کس پالہ پہ بڑ موج وزیر اعظم نریندر مودی یہ پگہ جمک دور کرن ول تت جمس مز دورس پیش نظر سیکورٹی ہند سخت بندوبست کرنا آمت یہ وزیر اعظم نریندر مودی مولانا آزاد سٹیڈیم جمس مز اکس ریلی خطاب کرن تت انتظامیہ طرف مولانا آزاد سٹیڈیمس مز تیارین حتمی شکل دنس علاوہ فورسز اہلکارن ہز اضافی نفری تعینات کرنا آمت یپر جم صوبہ کن مختلف علاقن مز فورسز اہلکاروں طرف خصوصی ناکہ لاگنا آمت یتھ دوران وت پکون تو گاڑی والن ہز تلاشی ہین پتہ تمن برو پکنک اجازت دن ہپریت بھارتیہ جنتا پارٹی طرف ایم سٹیڈیمس مز وزیر اعظم سن جلسہ کامیاب بنانس حوالہ تیارین حتمی شکل دن تو پارٹی لیڈر تو ورکر جوم وت تت پارٹی سینئر لیڈر کویندر گپتاہن امہ حوالہ کت کران وونمت وزیر اعظم سن دور سٹھے اہم تو ومید لوک سبھا انتخابن مز سپدِ پارٹی بر اکثریت سان کامیابی حاصل دوارا جو جموں کشمیر میں 108 پریوجنوں پر کام کیا گیا ہے اسی کا کل ادگھاٹن ہونے والا ہے اور بہت سی نئی یوجنا یہاں پر شروع ہونے والی ہے لوک سبھا میں ہم کام کے آدھار پر اور غریب کلیان کے آدھار پر سب سے بڑی پارٹی بن کر کے ہندوستان میں آئیں گے اور ہمیں پورا وشواس ہے کہ 400 کے پار جو کل اور پرسوں ہم بھی دلی میں تھے وہاں پر دیش کا ہمارا سارا سنگھناتمک ڈھانچہ وہاں پر تھا پردھان منتری جی آئے تھے ایک سنکلپ لے کر کے بھارتیہ جنتا پارٹی کا کاریہ کرتا وہاں سے نکلا بھارتیہ جنتا پارٹی کا کاریہ کرتا یہ گیت گاتا ہے آندھی کیا ہے طوفان ملے چاہے جتنے بھی ابدان موسمس مز پتمو دو پہ تبدیلی وچھن یتھ دوران وادی ہندن بالائی علاقن مز شین تو مدنی علاقن مز رود پیون جاری تت ضلع کۄلگوم اننت ناگ شوپیان پلووم گاندربل بڈگوم بنڈپور ورمل تو کپوار کن ہیرمن علاقن یمن مز کرنا ٹنگڈار متسل کیرن اوڑی گریز گلمرگ سونمرگ دود پتھر پہلگام تو پیر کی گلی شامل رات پہ شین پیون جاری یہ شہر سرینگر سان دویمن مدنی علاقن مز رود پیون جاری یم ست نہ صرف سردی مز اضافہ سپدمت بلکہ موسمی تبدیلی ست عام زندگی تہ متاثر وچھن یل زن انتظامیہ طرف گوڑے یمہ کتھ ہز باوت کرنے آمت موسمی پیشن گوئی مد نظر تھوت انتظامیہ طرف مکمل انتظام کرنا آمت یتھ زن عام لوکن مشکل ویترن پین تاہم لوکن ون آمت تم گھن ایڈوائزری پہ عمل کریں یتھ زن حادثہ پیش یپر موسمی تبدیلی دوران مقامی باغ ول تو زمیندار سٹھے خوش وچھن تت سیاحتی مقام درنگ ٹنگمرگ گلمرگ سونمرگ تو پہلگامس مز موجود سیاح تہ سٹھے خوش وچھن آمت یل زن ات موجود سیاحو طرف خوشی ہند اظہار کران ون آو شین پینہ ست وادی ہز قدرتی خوبصورتی مز مزید اضافہ سپدمت یم ست تم سٹھے لطف اندوز سپدن ہپریت موسمی تبدیلی دوران جنوبی کشیر ہندن مختلف علاقن مز واو طوفان ست کئیہن جائن پہ رہائشی ڈھانچن نقصان سپدنچ خبر موصول سپزمز تت شمالی کشیر ہندس متسل علاقس مز شن طوفان ست اخ رہائشی مکان تہ زمین بوس سپدمت تاہم ات حادثس مز
کن جانی نقصان خبر موصول سپزم گورمنٹ ہسا کر سروے چھل اون کی تھوک تیار کس غلام محمد شیخس خطر امس چھین کا طاقت کہ اگر گورمنٹ کی ریلیف دان ہے ات کی پلان کر اگر تمس ہسا اچھا جناب فاروق صاحب تھی کیا چھو گزارش کران ڈی سی صاحبس گزارش کر ام خاطر امس ہسا دیو کہ طاقت وادی ست جم صوبکن کیان ضلع مز موسمی تبدیلی دوران وقفہ رود پیون جاری تت موسمی صورتحال مد نظر تھوت انتظامیہ طرف سرینگر جوم قومی وت تمہ سات آمد رفت باپت بند کرنا آمت یل ضلع رامبن کن مختلف علاقن مز رود پین پتہ لکچہ پس ورست آئے یت انتظامیہ طرف وت پہ ٹریفک بحال کرنے حوالہ کوشش جاری تت وت پہ سفر کرن والن لوکن ون آمت تم گھن سفر کرنے برو متعلقہ محکمہ ست رابطہ کریں یت زن تمن سفر کرنس دوران کن قسمک مشکل ویترن پین ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ سید فخر الدین حامدن موجودہ موسمی صورتحالس حوالہ کات کران وونمت انتظامیہ طرف موسمی صورتحال مد نظر تھوت ضلع مز مکمل انتظام کرنا آمت یت زن عام لوکن مشکل ویترن پین یل زن تمو لوکن تو ٹرانسپورٹرن وون تم گھن موجودہ صورتحالس دوران انتظامیہ اتواس کریں جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس میں ہم پوری طرح سے متحرک ہیں چاہے کنٹرول روم کی بات ہے چاہے اسینشل سپلائز کی بات ہو چاہے اسینشل سروسز کی بات ہو روڈ کلیئرنس کی بات ہے ہماری ساری ٹیم ریڈی ہے اور مجھے پورا بھروسہ ہے کہ جیسے ہی برف باری اسٹارٹ ہوگی یا جو بھی ہم پورا ایڈمنسٹریشن چاقو چوبند ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے جو میڈیا کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہم نے ہر ڈپارٹمنٹ میں تحصیل لیول کنٹرول رومز رکھے ہیں بلاک لیول کنٹرول روم رکھے ہیں اس کے نمبرز ہم نے سارے پبلک ڈومین میں رکھے ہیں اور چاہے کسی طرح کے بھی کوئی بھی سجیشن ہو کہیں سے یا کسی طرح کی بھی اگر کوئی بات ہو کہیں سے تو وہ ڈائریکٹلی کنٹرول روم کو اطلاع کرے ہماری ٹیم پوری فیلڈ میں ہے اور جیسے پچھلے ویک میں جیسے ہم نے پوری ایڈمنسٹریشن نے انشور کیا کہ جو نارمل وے آف لائف ہے وہ ڈسٹرب نہ رہے اور مجھے پورا بھروسہ اس بات بھی ویسے ہی ہوگا لوگوں کے لیے کوئی میسج لوگوں کے لیے یہی میسج ہے خاص کر جو اربن ایریاز میں ہے کیا ہے کہ جب بارش کا امکان ہو تو جیسے ہماری میونسپلٹی نے بھی اناؤنسمنٹ کی ہے ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ جو گاڑیاں ہیں وہ اپروپریٹ جگہ پہ پارک کر لیں کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ جو ہمارے کرٹیکل ایریاز ہے چاہے ہاسپٹل کی طرف روڈ جا رہے ہیں چاہے بینکس کی طرف روڈ جا رہے ہیں چاہے باقی امپورٹنٹ انسٹالیشن کی طرف روڈ جا رہے ہیں وہاں پہ گاڑیاں پارک ہوتی ہے تو صبح جب ارلی مارننگ یا برف کے بعد جب ہم روڈ کلیئرنس کے لیے نکلتے ہیں تو کافی دقت آتی ہے اس ٹائم تو میری ریکویسٹ ہے پبلک سے کہ آپ گاڑیاں جو ہے وہ تھوڑی ایسی جگہ پارک کر لے کہ ایکسیس رہے ہماری جو سنو کلیئرنس مشینز ہیں ان کو ضلع ترقیاتی کمشنر پلوم بشارت قیومن موسمی صورتحال حوالہ کات کران وونمت یدوینس ضلع من زیادہ شین پیو تاہم انتظامیہ متحرک کرنا آمت یت زن ضلع کن دور دراز علاقن مز روزن والن لوکن کن قسمک مشکل ویترن پین یل زن تمو وون امہ حوالہ کنٹرول روم تہ قائم کرنا آمت یت زن لوکن انتظامیہ تام واتنس مز آسانی سپدِ ڈسپیل جو ابھی ہے پریسپیٹیشن کا اس کا انتظار بھی تھا اور کل سے کافی سارے جتنے ہمارے علاقے ہیں میکسیمم پہ رین فال ہی ہو رہا ہے اور ہمارے کچھ ایک ایریاز ہیں جیسے ہمارا ابا ہامہ سنگرونی اور اندروالی وہاں پہ 3-4 انچ سنو فال ہوئی ہے اسی طرح ترال کے جو اپر ایریاز ہیں وہاں بھی سنو فال ہوئی ہے اور ابھی تک ہمیں اتنا میجر کہیں پہ نہیں ہوا تھا جہاں کلیئرنس کی ضرورت پڑی ایکسیپٹ فار یہ جو اندروالی یا ابہامہ ایریا وہاں پہ کلیئرنس کر لیا ہماری جتنی مشینری ہے سنو کلیئرنس کو لے کے چاہے وہ اربن لوکل باڈیز ہیں یا باقی MBD ڈپارٹمنٹ ہے PMGSY سبھی اسٹینڈ بائی پہ ہیں مین اینڈ مشینری تیار ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو KPDCL ہے پاور ڈپارٹمنٹ
उसके भी सभी कंट्रोल रूम्स डिस्ट्रिक्ट और सब डिविजनल लेवल के सभी कंट्रोल रूम्स फंक्शनल हैं। हमारी जो वर्कशॉप्स हैं डीटी डैमेज को लेके वो भी काम कर रही हैं। अभी तक ऐसा कोई मेजर ना तो ब्रेकडाउन हुआ है पावर सप्लाई में और ना ही कहीं इतनी ज़्यादा जो स्नोफॉल हुई है जिसकी वजह से हमें पैनिक करने की ज़रूरत है। जिला तरक्याती कमिश्नर बडगोम अक्षय लाबरुवन मौसमी सूरत हाल हवाले वोनमुत जिले इंतजामिया गोड़े मुतहरिक करना आमत युत जन मौसमी खराबी दौरान आम लूकन जिलस मज मुश्किल वेतरन पेन यल जन तमो वोन ये जिलस मज अमे हवाले कंट्रोल रूम तयम करना आई तत जरूरी लूक करन इंतजामियास अथवास युत जन इंतजामी कन एहलकारन पन फरज अंजाम दिनस मज आसानी सपदे। तो एमईडी का हमारा यहाँ पे कंट्रोल रूम है या वर्कशॉप है, वहाँ पे मैंने जायजा लिया और पाया कि हमारी सारी मशीन जो हैं वो रेडी स्टेट में है। वो चाहे स्नो कैट्स हों, स्नो कटर्स हों, स्नो क्लियरेंस मशीन्स हों, अलग अलग तरीके की सारी मशीन्स हमारे पास अवेलेबल हैं और उन मशीन्स को चलाने के लिए जितना हमारा मैन पावर है वो एकदम रेडी स्टेट में कल शाम को ही था। हालांकि कल शाम को लेट क्लियरेंस की जरूरत पड़ी दूध पथरी के इलाकों में, यूसमर्ग के इलाकों में। बताते हुए मुझे अच्छा लगता है कि कल रात में ही वो क्लियरेंस शुरू हुई थी, हमने वेट नहीं किया। और आज क्योंकि हर जगह पे तो बड़गाम में अभी बर्फ नहीं हो रही है, जो हाई रीचेज हैं वो चाहे यूसमर्ग हो, चाहे चरार शरीफ हो या हमारा दूध पथरी हो, वहां पे क्लियरेंस का काम जो है कल रात को ही कंप्लीट हो गया था। एज एंड व्हेन जो एक्यूमुलेशन है वो होगी उस पर क्लियरेंस टाइमली हो जाए। लास्ट टाइम के स्नोफॉल में कुछ एरियाज थे जहां पे प्रोएक्टिविटी और करने की जरूरत थी, चाहे वो चरार शरीफ हो या खानसा खाग के कुछ एरियाज थे। तो इस बार हमने स्पेशल फोकस इस बात पे रखा है कि उन एरियाज में भी प्रोएक्टिवली स्नो क्लियरेंस हो, ताकि वहां के लोग, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से दूर हैं, इसकी वजह से ऐसा ना हो कि वहां पे क्लियरेंस जो है उसमें समय लगे। इनफैक्ट जो पेशेंट होता है हमें उसकी मर्जी पे भी जाने की जरूरत होती है। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि पेशेंट को भी बेस्ट सर्विस उसके मुताबिक मिले। और मैं आपको अश्योर करता हूं कि कोई भी ऐसा पेशेंट स्नो की वजह से हेल्थ केयर फैसिलिटी से कल मैं खुद जो एमईडी का हमारा यहाँ पे कंट्रोल रूम है या वर्कशॉप है, वहां पे मैंने जायजा लिया और पाया कि हमारी सारी मशीन जो हैं वो रेडी स्टेट में है। वो चाहे स्नो कैट्स हों, स्नो कटर्स हों, स्नो क्लियरेंस मशीन्स हों, अलग अलग तरीके की सारी। तो नाज़रीन इस वक्त कोशिश खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।